بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زمین و آسمان کی تخلیق کرنے کے بعد انسانوں کو اس زمین میں بھیجا، پھر ان کے لیے ان کی ہدایت کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اس زمین پر مبعوث کیا. ابو الخلق آدم علیہ السلام سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے. انبیاء آتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، یہاں تک کہ آخری پیغمبر، میرے اور آپ کے امام، میرے اور آپ کے رہبر اور رہنما جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی ہماری ہدایت کے لیے بھیجتے ہیں، اور اللہ کے نبی کو ایک کتاب دی. ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم، اللہ کے نبی کو قرآن دیا، اسے قوموں کی ہدایت کا سرچشمہ بنایا، اور پھر اس کتاب کو اتارتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کے بارے میں ایک اعلان فرماتے ہیں. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، دنیا والو، انا نحن نزلنا الذکر، اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے، وانا له لحافظون، اور ہم ہی اس قرآن کی حفاظت کریں گے. رب العالمین اس قرآن کی حفاظت کا اعلان کر رہے ہیں. اللہ نے اور بھی کتابیں اتاری، موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی، عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی، وآتینا داود زبورا، داود علیہ السلام کو زبور دی، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة، اے یحییٰ اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑو. یحییٰ کو کتاب دی، صحف ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے دیے، ادریس علیہ السلام کو صحیفے دیے، لیکن کسی صحیفے کے بارے میں، کسی کتاب کے بارے میں وہ اعلان نہیں کیا جو قرآن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی اعلان کر رہے ہیں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری رب العالمین خود لیتے ہیں. اور قرآن کے بارے میں رب العالمین ایک اور اعلان کرتے ہیں، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین. قیامت تک کے آنے والوں انسانوں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، یہ قرآن ہدایت کا سرچشمہ ہے، ہدا ہدایت ہے، رہنما ہے، اس پر عمل کرنا چاہیے. ہدل للمتقین، یہ ہدایت ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں.
اہل ایمان، سن 11 ہجری، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات پا چکے ہیں، خلافت صدیقی ہے، خبر آتی ہے کہ ام ایمن رضی اللہ عنہا زاروں کی تار رو رہی ہیں، جس دن سے اللہ کے نبی فوت ہوئے اس دن سے ام ایمن رو رہی ہیں، ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ام ایمن کے گھر جاتے ہیں، پوچھا ام ایمن کیا بات ہے، اتنا رو کیوں رہی ہے، نبی کی وفات کا غم تو ہمیں بھی ہے، پورے صحابہ کو غم ہے، لیکن اللہ نے یہ خبر پہلے ہی دے دی تھی، انک میت و انہم میتون، اے اللہ کے نبی، اے محمد علیہ الصلاۃ والسلام، آپ وفات پا جائیں گے، اور اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس پوری سورت کی تشریح عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ یہ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی وفات کی خبر ہے، ام ایمن اتنا رو رہی کیوں ہے، پوچھا، کہا ابو بکر، عمر، میں اس لیے نہیں رو رہی کہ اللہ کے نبی اب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، میں رو اس لیے رہی ہوں کہ آج کے بعد، نبی کی وفات کے بعد، اب جبرائیل آسمان سے قرآن لے کر نہیں آئیں گے، جبرائیل اب آسمان سے وحی لے کر نہیں آئیں گے، ام ایمن وحی کا سلسلہ منقطع ہونے کی وجہ سے رو رہی ہیں، اور آج امت مسلمہ کی اکثریت اس قرآن سے بیزاری کا اعلان کچھ اس طرح کرتے ہیں کہ اکثریت کو پڑھنے نہیں آتا، اور اگر پڑھنے آتا ہے تو اکثریت کو اس پر عمل کرنا نہیں آتا، آج اس قرآن پر عمل نہیں کیا جا رہا، آئیے اس قرآن کی ایک اور فضیلت بتلاؤں، خلافت فاروقی، فاروق اعظم رضی اللہ عنہ مدینہ سے نکلتے ہیں، مکہ کا ارادہ ہے، راستے میں مکہ کے گورنر، اللہ کے پیارے نبی کے پیارے صحابی حضرت نافع رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوتی ہے، پوچھا نافع، من ولیت علی ھذا الوادی، مکہ پر کس کو اپنا نائب مقرر کیا، میرا جو تمہیں امیر بنایا تھا، مکہ کو چھوڑ کے جو تم نکلے ہو، اپنا نائب کس کو مقرر کیا، یہ ذمہ داری کس کو سونپی، کہا عمر رضی اللہ عنہ، ابن ابزا کو، پوچھا ومن ابن ابزا، اے نافع ابن ابزا کون ہے، کہا مولا من موالینا، یہ ہمارے غلاموں میں سے ایک غلام ہے، حضرت عمر نے کہا اے نافع، کیا آزاد لوگوں پر غلاموں کو امیر بنا دیا ہے، کہ حضرت نافع کہتے ہیں اے عمر رضی اللہ عنہ، اے خطاب کے بیٹے، اپنا فیصلہ سنانے سے پہلے میری بات سن لو، ابن ابزا کون ہے، انہ قارئ لکتاب اللہ، ابن ابزا اللہ کے قرآن کا بہترین قاری ہے، غلام ہونے کے باوجود حضرت نافع مکہ کا گورنر مقرر کرتے ہیں، تو حضرت عمر بے ساختہ ہو کر کہتے ہیں ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، میرے نبی نے سچ کہا تھا کہ اللہ اس قرآن کی وجہ سے، یرفع بهذا الكتاب اقواما، اس قرآن کی وجہ سے قوموں کو بلندی عطا کرتا ہے، ویضع به آخرین، اور جو اس قرآن کو نہیں مانتے، اس پر عمل نہیں کرتے، اس کو ٹھکرا دیتے ہیں، اس کو جھٹلا دیتے ہیں، ان کو ذلیل و رسوا کرتا ہے، اہل ایمان، اس قرآن کے بل بوتے ہم نے اندلس پر، فرانس، اسپانیہ، اٹلی، جرمنی 800 سال حکومت کی تھی، یورپ مسلمانوں کے حکومت میں تھا، مسلمانوں کا دارالخلافہ اندلس تھا،
جسے آج اسپین کہتے ہیں. یہاں پر طارق بن زیاد آئے تھے, موسیٰ بن نصیر لشکر کی قیادت کرتے تھے. یہ مسلمانوں کا دارالخلافہ جو آج عیسائیت کا گھڑ ہے, وہ کسی دور میں مسلمانوں کا دارالخلافہ ہوتا تھا. جب طارق بن زیاد بحری راستے سے جنگ لڑنے کے لیے آئے, خشکی پر پہنچتے ہی کشتیاں جلا دی, اور سپاہیوں کو جمع ہونے کا حکم دیا, میدان میں جمع کر لیا. سامنے کافر ہیں, اور وہ تاریخی جملہ ادا کیا, البحر من ورائکم والعدو من امامکم. لوگوں دیکھنا, پیچھے دریا ہے, سامنے تمہارا دشمن ہے, سامنے کافر ہے. اللہ کے سپاہیوں تیار ہو جاؤ. ایک ہاتھ میں قرآن تھاما تھا, دوسرے ہاتھ میں تلوار تھی, اور پھر حملہ کیا. یقین کریں یا نہ کریں, 5,000 کے مسلمانوں کا لشکر 75,000 کے مقابلے میں جب نکلا, پہلے ہی دن اس لیگ کی گردن اتار دی گئی, اور جبل طارق بن زیاد پر مسلمانوں نے اسلامی پرچم کو گاڑا تھا. قرآن پر عمل کیا تھا طارق بن زیاد نے. یہ قرآن کی فضیلت ہے, ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما. یہ قرآن ہے جس پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ نے 5,000 کو 75,000 کے مقابلے میں جتایا تھا. اہل ایمان, الغرناطہ, الحمرہ کے محلات جہاں آج سلیل لٹکی ہوئی ہے, کسی دور میں یہاں اللہ اکبر کی صدا بلند ہوتی تھی. وہ دور تھا جب مسلمان اس قرآن پر عمل کرتے تھے, اور انشاءاللہ وقت دور نہیں قریب ہے کہ ایک دفعہ پھر مسلمان جہاد کریں گے, اور ایک دفعہ پھر صلیب کو توڑ کر الغرناطہ سے اللہ اکبر کی آواز بلند ہوگی. اہل ایمان, عباسی دور ہے, مسلمانوں کا خلیفہ ہارون الرشید, اتنی بڑی سلطنت کا مالک, کہ چشم فلک نے یہ نظارہ بھی دیکھا کہ سورج طلوع بھی ہارون کی خلافت میں ہوتا ہے, غروب بھی ہارون کی خلافت میں ہوتا ہے. جاپان سے لے کر طنجا تک حکومت کرتا تھا, آسمان پر نگاہ ڈالی, بادل کے ٹکڑوں کو دیکھا, کہا اینما تذهبی یاتینی خراجکی. اے بادل, تو جہاں بھی جا, دنیا کے جس کونے میں سف جا, دنیا کے جس کونے میں تو جا کے برسے گا, یاتینی خراجکی, جو تیرے پانی سے زمین سے نکلا ہوا خراج اناج وہ ہارون کے قدموں میں ہوگا. اللہ نے عزت کیوں دی؟ تاریخ کے اوراق گواہ ہیں کہ جب قرآن سنتے, اتنا تدبر کرتے, اتنا خشوع و خضوع سے سنتے کہ قرآن سنتے ہی سجدے میں گر جاتے, اتنا روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی. کسی نے پوچھا, ہارون کیا کسی پر ظلم کیا ہے, کسی کوئی عہد شکنی کی ہے, کوئی گناہ کر لیا ہے تم اتنا روتے ہو؟ کہا نہیں, میں روتا اس لیے ہوں رب قرآن میں کہتے ہیں, وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ. جب قرآن کی تلاوت ہوتی ہے یہ لوگ تکبر کرتے ہیں اور سجدے میں نہیں گرتے. ان لوگوں نے قرآن پر عمل کیا تھا, رب نے بلندیاں عطا کی. اہل
الايمان صحيح مسلم. اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام فرماتے ہیں جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ سے ہم کلام ہو, اور وہ کون نہیں چاہتا, جو شخص چاہتا ہے کہ وہ اللہ سے ہم کلام ہو, فَلْيَقْرَئِ الْقُرْآنِ, لوگوں وہ قرآن پڑھے, جو قرآن پڑھے گا وہ اللہ سے ہم کلام ہوگا. فَلْيَقْرَئِ الْقُرْآنِ, آج ہمارے پاس ڈائجسٹ پڑھنے کے وقت ہے, اخبارات پڑھنے کا ٹائم ہے, اگر ٹائم نہیں تو رب کے قرآن کو پڑھنے کا ٹائم نہیں. صحیح البخاری, مسند احمد اور سنن الدارمی میں حدیث مبارکہ آتی ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, لوگوں تم میں سے بہترین وہ نہیں جو کیمبرج کی کتابیں پڑھے, تم میں سے بہترین وہ نہیں جو آکسفورڈ کی اسٹڈی کرے, تم میں سے بہترین وہ نہیں جو انگلش کے لٹریچر پڑھے, تم میں سے بہترین وہ نہیں جو بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کرے, تم میں سے بہترین وہ ہے خیرکم من تعلم القرآن, تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. یہ سرزمین کے بہترین لوگ ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین وہ ہے جس قرآن کی تعلیم حاصل کرے, اور جس نے اس تعلیم کو حاصل کر لیا ہے وہ دوسروں کو سکھائے. سنن ترمذی, حدیث قدسی آتی ہے, اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں من شغله القرآن وذکری عن مسئلتی فسأعطيه اکثر ما اعطی السائلین, لوگوں جس شخص کو قرآن مجھ سے دعا مانگنے سے روکے, حالانکہ قرآن دعا مانگنے سے نہیں روکتا, قرآن تو کہتا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ, رب سے مانگو. حدیث مبارکہ میں ہے من شغله القرآن وذکری, جس کو قرآن روک دے. محدثین فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب کہ وہ شخص قرآن اتنا پڑھتا ہے, ہر وقت قرآن نہیں پڑھتا رہتا ہے کہ وہ دعا مانگ ہی نہیں سکتا. قرآن اتنا پڑھتا ہے, رب کہتے ہیں میں اسے اتنا دوں گا کہ دعا مانگتا ہے وہ چیز مانگ ہی نہیں سکے گا, میں قرآن پڑھنے والوں کو اتنا دوں گا. اور حقیقت یہی ہے, قرآن پڑھنے والا, سیکھنے والا, سکھانے والا وہ غریب سے غریب کیوں نہ ہو, وہ سعادت مند ہوتا ہے, اس میں بے چینی نہیں ہوتی, اس کی زندگی بڑی خوشی سے گزارتا ہے, بڑی میسر زندگی ہوتی ہے. اور جو قرآن کی تعلیم حاصل نہیں کرتا, مال و دولت جمع کرتا ہے, مناصب کے لیے, عہدوں کے لیے لڑتا ہے, وہ اس کے پاس کتنا بھی مال ہو, جتنا بھی مال ہو, اس کی زندگی مؤثر ہوتی ہے, میسر نہیں ہوتی. اہل ایمان, مشہور مورخ مارٹن اپنی کتابوں میں لکھتا ہے کہ جب میں نے مسلمانوں کو صلیبیوں سے جنگ کرتے ہوئے دیکھا, لڑتے ہوئے دیکھا, اگر وہ جنگ ہار رہے ہوتے یا کوئی اور مشکل ان پر آ جاتی تو میں ان کے ہاتھ میں ایک چیز دیکھتا جسے وہ قرآن کہتے ہیں, وہ اسے اپنی مقدس کتاب سمجھتے ہیں, وہ اسے پڑھتے تھے, اور چند لمحوں میں وہ مشکل آسانی میں تبدیل ہو جاتی تھی. اہل ایمان, ایک اور حدیث آتی ہے شعب الایمان میں, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں ان هذه القلوب تصدع كما يصدع الحديد, لوگوں اس دل کو زنگ لگتا ہے
یہ دل زنگ آلود ہو جاتا ہے. کما تصدع الحدید, جیسے لوہا زنگ آلود ہوتا ہے. صحابہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی, جب لوہا زنگ آلود ہوتا ہے تو ہم ریگ مال کا استعمال کرتے ہیں, آج کے دور میں کیمیکل استعمال کرتے ہیں. وَمَا جِلَاؤُهَا يَا رَسُولَ اللَّهِ, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس دل کا زنگ کیسے اتارا جائے؟ دل جو زنگ آلود ہو گیا ہے اس کے اوپر سے زنگ کو کیسے ہٹایا جائے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کثرت تلاوت القرآن وکثرت ذکر الموت, قرآن جتنا پڑھو گے اتنا دل کے اوپر سے اتنا ہی زنگ اترتا جائے گا, اور قرآن کے ساتھ موت کو یاد کرو, آخرت کو یاد کرو, اور قرآن بھی یہی حکم دیتا ہے. جو بندہ قرآن تدبر کے ساتھ, معانی کے ساتھ اپنی زبان میں پڑھے گا, وہ آٹومیٹکلی خود بخود موت کو یاد کرے گا, آخرت کو یاد کرے گا. اہل ایمان, آج امت مسلمہ ذلت اور رسوائی کی چکی میں پس رہی ہے. امت مسلمہ میں بڑے بڑے فتنے اٹھ رہے ہیں, ان حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ ان حالات میں بھی لوگ قرآن پڑھتے ہیں, لیکن ان کا قرآن کیسا ہوتا ہے؟ کیونکہ قرآن حلق سے نیچے نہیں اترتا, وہ عمل نہیں کرتے. لوگوں آؤ, پلٹاؤ, اس قرآن کی طرف پلٹاؤ, احادیث مبارک کی طرف پلٹاؤ, اس چیز کی طرف پلٹاؤ جس چیز کا اللہ کے نبی نے حکم دیا, تركت فيكم شيئين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله. لوگو یا تم پلٹو, کس چیز کو پکڑنا؟ اماموں کی لکھی ہوئی کتابوں کو, صوفیوں کی لکھی ہوئی کتابوں کو؟ نہیں, ایسی چیزیں میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے, کبھی بھی فتنے سر نہیں اٹھائیں گے, کبھی بھی تم پر زیادتی نہیں ہوگی. امت مسلمہ کبھی بھی ذلت اور رسوائی کی چکی میں نہیں پسے گی. مَا تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا, جب تک تم ان دونوں چیزوں پر عمل نہ کرو, ان کو پکڑے نہ رکھو, کتاب اللہ و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ قرآن ہے, احادیث مبارکہ ہے, ان دو چیزوں کی طرف پلٹاؤ. الحمدللہ رب العالمین سے قرآن شروع کرو, من الجنۃ والناس پہ ختم کرو. پورے قرآن میں دنیا کے لوگوں تمہیں صرف دو چیزیں ملیں گی. پورے قرآن کا خلاصہ اس چھوٹی سی آیت مبارکہ میں آتا ہے, قل اطیعوا اللہ وَأَطِيعُ الرَّسُولِ, لوگوں اطاعت کرو اللہ کی, وَأَطِيعُ الرَّسُولِ, اور اطاعت کرو اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اسی میں فلاح ہے, اسی میں کامیابی ہے. لوگوں پلٹو قرآن و سنت کی طرف, مسلک اہل حدیث کو اپنا لو. رب محمد کی قسم, جب تم قرآن کو اپناؤ گے, احادیث مبارکہ پر عمل کرو گے, مسلک اہل حدیث کو اپناؤ گے, اندلس بھی آئے گا, کشمیر بھی آئے گا, فلسطین بھی آزاد ہوگا, عراق بھی آزاد ہوگا, افغانستان سے بھی جنگ بندی ختم ہوگی, شیشان بھی مسلمانوں کے ہاتھ میں آئے گا. پلٹ تو آؤ, آ کر دیکھو تو صحیح. جب تم آؤ گے, رب آسمان کے خزانے بھی کھول دے گا, زمین کے دہانے بھی کھول دے گا. پلٹ کر تو دیکھو, آؤ تو صحیح. اس قرآن کو سینے سے لگا کر تو دیکھو, احادیث مبارکہ پر عمل کر کے تو دیکھو. مسلک اہل حدیث کا ادنا سے ادنا طالب علم کا پیغام سنو,
اس پر عمل کرو. رب محمد کی قسم اہل حدیث کے سٹیج سے یا رب کے قرآن کی آواز آتی ہے یا رب کے نبی محمد کے فرمان کی آواز آتی ہے, اس پر عمل کرو. ایک حدیث مبارکہ ہے, قیامت کے دن حشر کا میدان سجا ہوا ہے, قرآن کا قاری آئے گا, قرآن کی عظمت پر ہے نا جمعہ, قرآن کا قاری آئے گا, اللہ کہیں گے اقرا ورتل وارتقی کما کنت ترتل فی الدنیا. اے قاری اے قرآن, جنت میں جا, اور صرف جنت میں ہی نہیں جنت کے درجات پہ چڑھتا جا چڑھتا جا, اور اس طرح تلاوت کر ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا, اس طرح تلاوت کر جس طرح تو دنیا میں تلاوت کرتا تھا. ورتقی چڑھتا جا, جہاں تو قرآن ختم کرے گا وہیں پر وہ جگہ تیرے لیے ہے. اور ان لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہوگا جو دنیا میں قرآن کو بڑے تیزی سے پڑھتے ہیں, ایک رات میں پورا قرآن ختم کرتے ہیں, کیا انہوں نے قرآن کے معانی کو سمجھا؟ کیا قرآن میں تدبر کیا؟ اور ایک اور حدیث مبارکہ جو اس عمل کی نفی کرتی ہے کہ جس نے تین دن سے زیادہ قرآن پڑھا, قرآن کو تین دن سے زیادہ ختم کیا, اس نے قرآن کو سمجھا. جس نے دو دن, ایک دن, ایک رات, چند گھنٹے, یعلمون تعلمون تک خبر نہیں ہوتی, لم یفقہ, اسے قرآن کا کچھ سمجھ نہیں آیا, نہ قرآن سمجھ آیا پڑھنے والوں کو, نہ قرآن سمجھ آیا سننے والوں کو, اور نہ ہی دونوں کو کوئی ثواب ملا. اہل ایمان قاری ہے. ایک اور قاری حشر کے میدان میں آتا ہے, اللہ پوچھتے ہیں کیا کیا دنیا میں, اس دنیا میں کیا کرتے رہے ہو؟ کہا اللہ میں تیرے قرآن کو پڑھتا تھا خوبصورت آواز میں, میں تیرے قرآن کو خوبصورت آواز میں لوگوں کو سناتا تھا, تیری رضا کے لیے سناتا تھا. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے تو نے جھوٹ بولا, تو نے دنیا میں قرآن پڑھا لوگوں کو سنایا صرف اس لیے کہ مشہور ہو, فلاں بہت بڑا قاری ہے, فلاں زینت القراء ہے, تو نے القاب لگوانے کے لیے, اسماء لگوانے کے لیے تو نے اس قرآن کو پڑھا. اب کیا ہوگا؟ پہلا شخص جو جہنم میں جائے گا وہ یہ قرآن کا قاری تھا جس نے اخلاص کے ساتھ اس قرآن کو نہیں پڑھا, ریاکاری کے لیے پڑھا. اور آج کے لوگ اس قرآن کو کاروبار بنا رہے ہیں, لوگوں پلٹاؤ اس قرآن کی طرف, جو قرآن کہہ رہا ہے اس بات کو مانو, یہ وہ سیدھا راستہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک لکیر کھینچتے ہیں, ثم خط خطوطا عن یمینہ وعن یسارہ, اور اس قرآن اس لکیر کے بعد دائیں اور بائیں طرف اور لکیروں کو بھی کھینچتے ہیں, اور پھر سیدھے راستے پر انگلی رکھ کر اشارہ کر کے کہتے ہیں یہ سیدھا راستہ ہے, صراط مستقیم, یہ سیدھا راستہ ہے. اور قرآن میں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ, لوگوں اس قرآن پر عمل کرو, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہ صراط مستقیم ہے, اس صراط مستقیم پر عمل کرو, اور وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, اور دوسرے راستوں پر نہ جاؤ, دوسرے لکیروں کی طرف مت جاؤ, وہ شیطان کی لکیریں ہیں,
وہ حزب الشیطان کی لکیر ہے، یہ حزب اللہ کی لکیر ہے. اس قرآن پر عمل کرو، اور رب محمد کی قسم جو اس قرآن پر عمل کرے گا اخلاص کے ساتھ، اس قرآن کو پڑھے گا اخلاص کے ساتھ، اللہ کیا انعام دیں گے. آدمی پڑھتا ہے الف لام میم، تین حرف ہیں الف لام اور میم. آج ہمیں پتہ نہیں کہ اس پر ہمیں کتنا ثواب مل رہا ہے. ہر حرف کے بعد بدلے 10 نیکیاں، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور 10 نہیں 700 گنا اور اس سے بھی زیادہ نیکیاں ایک حرف کے بدلے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا اقول الف لام میم حرف، ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف. میں الف لام میم کو ایک حرف نہیں کہتا، الف حرف الگ ہے، لام حرف الگ ہے، وميم حرف اور میم الگ حرف ہے. اس پر 30 اور پھر اس سے زیادہ کئی گنا نیکیاں ملیں گی. اس قرآن کی طرف لوٹ آؤ، فرقہ واریت سے ہٹ جاؤ، قرآن و سنت پر عمل کرو، رب تمہاری آخرت بھی سنوارے گا، دنیا بھی سنوار دے گا. وآخر دعوانا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئاتنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ہمارے اس مسجد کے بہت ہی معزز نمازی غلام مرتضی حفظہ اللہ، ان کے والد محترم پچھلے دنوں بقضاء الہی انتقال کر گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مالک کریم ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم ايد الاسلام والمسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمين. ایک ساتھی، ان کو سانس کی بڑی تکلیف ہے، مالک کریم ان کی تکلیف کو آسانی میں بدل دے. مالک کریم جو جو پریشان ہے ان کی پریشانی کو حل کر دے. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم ادخلنا جنة الفردوس، اللهم ادخلنا جنة الفردوس. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.